मौसूवी साहब से गुजारिश कर रहा हूँ कि वो अपने कलाम से आपके कुलूब को मुनव्वर करें। आप हजरात जितना अच्छा सुनना चाहते हैं उतनी अच्छी सलावत पढ़ दीजिए। हजरात मैं मुसलसल यहाँ आ चुका हूँ और आज जो महफिल हो रही है वो बड़ी इसमें तब्दीली है, एक जोश होता है यहाँ की महफिल में और आप हजरात बेदार होकर सुनते हैं, लेकिन अभी तक माहौल बना ही नहीं महफिल का, समझे, और 2:30-3 बजने को आ गए। बहरहाल मैं यहाँ से शुरू करता हूँ, देखता हूँ कहाँ तक कामयाब होता हूँ, आपको जगाने की कोशिश करता हूँ। अर्ज करता हूँ कि पोता अली का कैसे भला हार जाएगा। पोता अली का अभी ममदू के लिए जितना चाहे आप सुनना, गुल्लेस भाई पढ़ चुके हैं, मैं आपको और मुख्तलिफ अंदाज के शेर पहले सुनाऊंगा, उसके बाद मैं आज की मुनासबत से पढ़ूंगा कि पोता अली का कैसे भला हार जाएगा, पोता अली का कैसे भला हार जाएगा, हर तीर हुरमला तेरा बेकार जाएगा। हार जाएगा भाई, पता चलना चाहिए कि भोपाल में महफिल हो रही है, इससे पहले की जो महफिलें हैं वो मैं देख चुका हूँ, यहाँ की दाद भी देख चुका हूँ। मेरे नौजवान हजरात थोड़ा सा माहौल बनाइए, मैं जानता हूँ कि मजमा बहुत मुख्तसर रह गया है, लेकिन जो लोग हैं वो शेर शनास लोग हैं, सुने कि हर पोता अली का कैसे भला हार जाएगा, हर तीर हुरमला तेरा बेकार जाएगा, हर तीर हुरमला तेरा बेकार जाएगा। अरे जाता है किसके साथ भला कौन कब्र में, अब सुने मिश्रा, जाता है किसके साथ भला कौन कब्र में, जाता है किसके साथ भला कौन कब्र में, जाता है किसके साथ भला कौन कब्र में। अरे खाके शिफा के साथ आजादार जाएगा। जाता है किसके साथ कब्र में, जाता है किसके साथ भला कौन कब्र में, जाता है किसके साथ भला कौन कब्र में। खाके शिफा के साथ आजादार जाएगा, खाके शिफा के साथ आजादार जाएगा, जाता है किसके साथ भला कौन कब्र में, खाके शिफा के साथ आजादार जाएगा। क्या फायदा चराग बुझाने से है हुसैन। मैं अभी ये कलाम मैंने बनारस में पढ़ा है, बहरहाल आप चाहे जैसे सुनिए, पेश करता हूँ, मिसरा सुने। क्या फायदा चराग बुझाने से है हुसैन, क्या फायदा चराग बुझाने से है हुसैन, क्या फायदा चराग बुझाने से है हुसैन, जन्नत से उठ के कौन समझदार जाएगा। मेरे बुजुर्ग जो तशरीफ फरमा है वो उनकी दुआएं चाहता हूँ, थोड़ा थोड़ा करीब आके सुन ले। क्या फायदा, आज की तारीख में इतनी जगह महफिलें थी, लेकिन आपका हुक्म था, बहरहाल वादा हो चुका था, यहाँ आना जरूरी था। बहरहाल आप हौसला दे कि आइंदा भी हम कोशिश करें कि आप ही के दरमियान महफिल पड़े 13 रजब की। सुने, क्या फायदा चराग बुझाने से है हुसैन, क्या फायदा चराग बुझाने से है हुसैन, जन्नत से उठ के कौन समझदार जाएगा, जन्नत से उठ के कौन समझदार जाएगा। बहलोल तू बहिश्त बना और मैं ताजिया, बहलोल तू बहिश्त बना और मैं ताजिया, देखेंगे किस तरफ को खरीदार जाएगा। अरे अख्तर भाई क्या बात है। बहलोल तू बहिश्त बना और मैं ताजिया। कसम खुदा की एक मतले की भी दाल नहीं दी है आपने अभी तक, जरा सा और बेदार हो जाइए। मैं चाहता हूं कि आपको आपकी मंजिल तक ले आऊं, थोड़ा सा मेरे नौजवान हजरात हौसला देंगे। क्या फायदा चराग बुझाने से है हुसैन, जन्नत से उठ के कौन समझदार जाएगा। बहलोल तू बहिश्त बना और मैं ताजिया, देखेंगे किस तरफ को खरीदार जाएगा, देखेंगे किस तरफ को खरीदार जाएगा। जाता है किसके साथ भला कौन कब्र में, खाके शिफा के साथ आजादार जाएगा। खुद हुरमला की ताक में बैठी है मौत भी, खुद हुरमला की ताक में बैठी है मौत भी, कब जाने छुट के कैद से मुख्तार जाएगा। थोड़ा सा हौसला दे, थोड़ा सा और बोल जाइए। कसम खुदा की आपका बोलना भी सवाब में शरीक है। हम यहाँ आ गए, हमारा जो राब्ता है वो कन्वीनर साहब से है, जो उन्हें देना है वो हमें देंगे, लेकिन आपसे जो तोहफा हमें चाहिए वो दाद का है। बहरहाल आप थोड़ा सा बोलेंगे कि पोता अली का कैसे भला हार जाएगा, हर तीर हुरमला तेरा बेकार जाएगा, हर तीर हुरमला तेरा बेकार जाएगा। पोता अली का कैसे भला हार जाएगा, खुद हुरमला की ताक में बैठी है मौत भी, कब जाने छुट के कैद से मुख्तार जाएगा। खत खींच कर जमीन पर अब्बास हट गए, खत खींच कर जमीन पर अब्बास हट गए, है किसमें दम जो मौत के उस पार जाएगा।
सलावत। ये नौजवानों जरा सा बेदार हो जाइए आप, अगर कुछ देर पढ़वाना है तो, ना तो बड़ी मैं इख्तिसार से भी काम लेना जानता हूँ। आप हजरात जहां तक सुनेंगे वहां तक सुनाएंगे। सुने कि हर तीर हुनमना तेरा बेकार जाएगा, मोता अली का कैसे भला हार जाएगा, बहलौल तू बहिश्त बना और मैं ताजिया, देखेंगे किस तरफ को खरीदार जाएगा। खुद हुनमला की ताक में बैठी है मौत भी, कब जाने छुट के कैद से मुख्तार जाएगा। जाता है किसके साथ भला कौन, इंशाअल्लाह दिल में लेके जाएंगे शेर। जाता है किसके साथ भला कौन कब्र में, खाके शिवा के साथ अजादार जाएगा। खाके खत खींच कर जमीन पर अब्बास हट गए, है किसमें दम जो मौत के उस पार जाएगा। सुने शेर कि पैदल चलेगी सारी रियाया यजीद की, नेज़े पर करबला का जमींदार जाएगा। भाई ऐसे थोड़े पढ़ा जाता है यार, कुछ तो हौसला दो, आप थोड़ा बहुत तो बोलो। मैं जानता हूँ कि आप पे नींद आ रही है, बिल्कुल मोहर बिगड़ चुका है महफिल का, थोड़ा सा मोहर बनाइए आप हजरात। पैदल चलेगी सारी रियाया यजीद की, पैदल चलेगी सारी रियाया यजीद की, नेज़े पर करबला का जमींदार जाएगा। बहलौल तू बहिश्त बना और मैं ताजिया, देखेंगे किस तरफ को खरीदार जाएगा। सुनिए शेर कि करबो बला में इतनी कशिश भर गए हुसैन, जो एक बार जाएगा हर बार जाएगा। तो मिलके बोल लीजिए आप। करबोबला में इतनी कशिश भर गए हुसैन, जो एक बार जाएगा हर बार जाएगा। अख्तर खड़ी है दीन के पहरे पर करबला, अख्तर खड़ी है दीन के पहरे पर करबला, शब खून कोई कैसे भला मार जाएगा। हजरात थोड़ा सा बेदार होने की जरूरत है आपको। मैं इंशाल्लाह बिल्कुल नए पहलुओं से आप तक पहुंचूंगा। सुने शायरी की दुनिया के कुछ नए ख्याल आप तक पहुंचाना चाहता हूं। सुने खास तौर से पेश करता हूं, मतलब सुनिए खास तौर से कि मर्तबा क्या है नमाजों का बताया हमने, आपके मर्तबा क्या है नमाजों का। ये जो ऊपर हजरात बैठे हैं ये हौसला दे रहे हैं, इनमें शामिल हो जाइए, इनमें भी जान आ जाएगी आप हजरात। कि मर्तबा क्या है नमाजों का बताया, मिसरा संभालिए। मर्तबा क्या है नमाजों का बताया हमने, मर्तबा क्या है नमाजों का बताया हमने, मर्तबा क्या है नमाजों का बताया हमने, अपने कातिल को भी मस्जिद में जगाया हमने। अब तो बोलिए मेरे बुजुर्ग दोस्त, थोड़ा सा हौसला दे। मर्तबा क्या है नमाजों का बताया हमने, मर्तबा क्या है नमाजों का बताया हमने। हजरात शिकवा रहेगा आपसे, शायरी में आप तक पहुंचा रहा हूँ, बेदार होकर बोलिए, तकल्लुफ मत कीजिए, मौला हौसला देंगे आपको। मर्तबा क्या है नमाजों का बताया हमने, अपने कातिल को भी मख्तल में जगाया हमने, जुल्म को हार का एहसास दिलाया हमने। मिसरा सुने मेरे बुजुर्ग दुआओं से नवाजेंगे। मर्तबा क्या है नमाजों का बताया हमने, अपने कातिल को भी मख्तल में जगाया हमने, जुल्म को हार का एहसास दिलाया हमने, जुल्म को हार का एहसास दिलाया हमने, अरे मौत को मार के कुरान सुनाया हमने। मौत को मार के मर्तबा क्या है नमाजों का बताया। भैया थोड़ा सा और बढ़ा दे, इसकी आवाज खींच रहा। मर्तबा क्या है नमाजों का बताया हमने, अपने कातिल को भी मख्तल में जगाया हमने, जुल्म को हार का एहसास दिलाया हमने, मौत को मार के कुरान सुनाया हमने। शब आशूर की मोहलत तो बहाना थी फकत, शब आशूर की मोहलत तो बहाना थी फकत, शब आशूर की मोहलत तो बहाना थी फकत, रात भर जश्न शहादत का मनाया हमने। शब आशूर की मोहलत तो बहाना थी फकत, रात भर जश्न शहादत का मनाया हमने। जिंदगी ख्वाबों ख्यालों में न पहुंची थी जहां,
زندگی خواب و خیالوں میں نہ پہنچی تھی جہاں، موت سے جا کے وہاں ہاتھ ملایا ہم نے. بہت اچھا ہے، واہ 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 واہ. زندگی خواب و خیالوں میں نہ پہنچی تھی جہاں، موت سے جا کے وہاں ہاتھ ملایا ہم نے. 6 مہینے میں شہادت کا کیا استقبال. چاہے جیسے سنیے آپ حضرات، 6 مہینے میں شہادت کا کیا استقبال. 6 مہینے میں شہادت کا کیا استقبال. کام مشکل تھا مگر کر کے دکھایا ہم نے. ارے نوجوان تھوڑا سا بیدار ہو جائے. 6 مہینے میں شہادت کا کیا استقبال. 6 مہینے میں شہادت کا کیا استقبال. کام مشکل تھا مگر کر کے دکھایا ہم نے. رنگ اور نسل پر بنیاد شہادت نہ رکھی. رنگ اور نسل پر بنیاد شہادت نہ رکھی. صرف کردار سے کردار ملایا ہم نے. بہت اچھا ہے. رنگ اور نسل پر بنیاد شہادت نہ رکھی. رنگ اور نسل پر بنیاد شہادت نہ رکھی. صرف کردار سے کردار ملایا ہم نے. صرف کردار سے کردار ملایا ہم نے. شعر سن لیجئے، دل میں لے کے جائیں گے. صرف کردار سے کردار ملایا ہم نے. کربلا سونپ دی زینب کو یہ کہہ کر شہ نے، جا تجھے قافلہ سالار بنایا ہم نے. کربلا سونپ دی زینب کو یہ کہہ کر شہ نے، جا تجھے قافلہ سالار بنایا ہم نے. کربلا سونپ دی زینب کو یہ کہہ کر شہ نے. بھائی تھوڑا سا اور ذرا سا حوصلہ دے دیں گے، ہمت بڑھ جائے گی. سنیں خاص طور سے، کربلا سونپ دی یہ کہہ کے، کربلا سونپ دی زینب کو یہ کہہ کر شہ نے، جا تجھے قافلہ سالار بنایا ہم نے. نصرت حق میں کہاں کام تکلف سے لیا. مصرع سنیے، نصرت حق میں کہاں کام تکلف سے لیا. ایک عابد کے سوا کچھ نہ بچایا ہم نے. نصرت حق میں کہاں کام تکلف سے لیا. ایک عابد کے سوا کچھ نہ بچایا ہم نے. سنے شعر، ایک عابد کے سوا کچھ نہ بچایا ہم نے، کہ پیراہن دے دیا اسلام کی اریانی کو، یہ الگ بات کفن تک بھی نہ پایا ہم نے. پیراہن دے دیا اسلام کی اریانی. تھوڑا سا اور حضرات، یہاں تو شاعری کا استقبال ہوتا ہے. بہرحال آپ بڑے سست ہو رہے ہیں، سمجھ میں نہیں آ رہا، یا تو میں اب تک نہیں پہنچ رہا. سنیں خاص طور سے کہ پیراہن دے دیا اسلام کی اریانی کو، یہ الگ بات کفن تک بھی نہ پایا ہم نے. دیکھ کر چہرہ اکبر کو مصور نے کہا، دیکھ کر چہرہ اکبر کو مصور نے کہا، ایک تصویر کو 2 بار بنایا ہم نے. بہت اچھا ہے. دیکھ کر چہرہ اکبر کو مصور نے کہا، دیکھ کر چہرہ اکبر کو مصور نے کہا، ایک تصویر کو 2 بار بنایا ہم نے. دیکھ کر چہرہ اکبر کو مصور نے کہا، ایک تصویر کو 2 بار بنایا ہم نے. پیراہن دے دیا اسلام کی اریانی کو، یہ الگ بات کفن تک بھی نہ پایا ہم نے. سنیں خاص طور سے، جہاں حضرات ہیں انشاءاللہ دل میں لے کے جائیں گے مفہوم، جس میں انشاءاللہ آپ تک پہنچنے کی بھرپور کوشش کروں گا. سنیں کہ اپنے قاتل کو بھی مقتل میں جگایا ہم نے، اپنے قاتل کو بھی مسجد میں جگایا ہم نے. مرتبہ کیا ہے نمازوں کا بتایا ہم نے. پیراہن دے دیا اسلام کی اریانی کو، یہ الگ بات کفن تک بھی نہ پایا ہم نے. کربلا سونپ دی زینب کو یہ کہہ کر شہ نے، جا تجھے قافلہ سالار بنایا ہم نے. 6 مہینے میں شہادت کا کیا استقبال. یہ کام مشکل تھا مگر کر کے دکھایا ہم نے. نصرت حق میں کہا کام تکلف سے لیا، ایک عابد کے سوا کچھ نہ بچایا ہم نے. پیراہن اب سنیے انشاءاللہ دل میں لے جائیں گے شعر. پیراہن دے دیا اسلام کی اریانی کو، پیراہن دے دیا اسلام کی اریانی کو، یہ الگ بات کفن تک نہ، یہ الگ بات کفن تک بھی نہ پایا ہم نے. کہ اٹھے مقتل سے تو شیری کے مکان تک پہنچے، قتل کے بعد بھی وعدے کو نبھایا. پیراہن دے دیا اسلام کی اریانی کو، یہ الگ بات. حالانکہ آپ نے بہت داد دے دی اس ماحول کے حساب سے، آپ بالکل واقعی میں بولے، تھوڑا بہت بولے مگر بولے. پیراہن دے دیا اسلام کی اریانی کو،
یہ الگ بات، کفن تک بھی نہ پایا ہم نے. اب آپ مت بولیے آپ کے مطلب کا شعر نہیں ہے. سنے شعر. روٹیاں دے کے فرشتوں کو کیا ہے ثابت، روٹیاں دے کے فرشتوں کو کیا ہے ثابت، آسمانوں پر بسائی ہے رعایا ہم نے. روٹیاں دے کے فرشتوں کو کیا ہے ثابت، اب سنے خاص طور سے، آسمانوں پر بسائی ہے رعایا ہم نے کہ مصلحت کیسی بھلا ہند میں رہ کر اختر. سب کے لیے شعر. مصلحت کیسی بھلا ہند میں رہ کر اختر، جبکہ کوفے میں عقیدہ نہ چھپایا ہم نے. بہت اچھا ہے. ڈاکٹر بھائی سہمت ہوگی پھپڑیے. مصلحت کیسی بھلا ہند میں رہ کر اختر، مصلحت کیسی بھلا. اب بھی یہ سکوت ٹوٹ جائے گا شاید آپ کا. مصلحت کیسی بھلا ہند میں رہ کر اختر، جبکہ کوفے میں عقیدہ نہ چھپایا ہم نے. اٹھے مقتل سے تو شیری کے مکان تک پہنچے، قتل کے بعد بھی وعدے کو نبھایا ہم نے، قتل کے بعد بھی وعدے کو نبھایا ہم نے. سنے یہاں سے مطلب، اصغر بھی اپنے ہونٹوں پر انکار لائے ہیں. اب ذرا سا حوصلہ تو دے دیجیے آپ جہاں حضرات ہیں. اصغر بھی اپنے ہونٹوں پر انکار، میرے نوجوان سنیں گے. پوری دنیا میں داد دے چکا ہوں، کوئی آپ سے اسپیشل طریقے سے داد نہیں مانگ رہا. انشاءاللہ مولا کے صدقے میں جگہ جگہ داد لے کے آج آ رہے ہیں آپ تک. سنیں خاص طور سے کہ اصغر بھی اپنے ہونٹوں پر انکار لائے ہیں، اصغر بھی اپنے ہونٹوں پر انکار لائے ہیں، بیعت کو قتل کرنا ہے تلوار لائے ہیں. اصغر بھی اپنے ہونٹوں پر انکار لائے ہیں، بیعت کو قتل کرنا ہے تلوار لائے ہیں. اصغر بھی اپنے ہونٹوں پر انکار، میرے بزرگ سنیں گے، اصغر بھی اپنے ہونٹوں پر انکار لائے ہیں، بیعت کو قتل کرنا ہے تلوار لائے ہیں. اسلام مطمئن ہے علاقے میں کفر کے، اسلام مطمئن ہے علاقے میں کفر کے، شبیر ساتھ ایسے مددگار لائے ہیں. اسلام مطمئن ہے علاقے میں کفر کے، شبیر ساتھ ایسے مددگار لائے ہیں. اسلام مطمئن ہے علاقے میں کفر کے، شبیر ساتھ ایسے مددگار لائے ہیں. دنیا نہ رک سکیں گے یہ حیدر کے تذکرے، دنیا نہ رک سکیں گے یہ حیدر کے تذکرے، یہ انقلاب میسم تمال لائے ہیں. یہ انقلاب میسم تمال لائے ہیں، یہ انقلاب میسم تمال لائے ہیں. سجاد کے لبوں سے ہنسے گی حسینیت، تھوڑا سا حوصلہ دیجئے. سجاد کے لبوں سے ہنسے گی حسینیت، سجاد کے لبوں سے ہنسے گی حسینیت، سر ہرملا کا کاٹ کے مختال لائے ہیں. سجاد کے لبوں سے ہنسے گی حسینیت، سجاد کے لبوں سے ہنسے گی حسینیت، سر ہرملا کا کاٹ کے مختال لائے ہیں. جنت کو دیکھ دیکھ کے کہتا تھا ہر شہید، بڑی آہستہ سے آپ تک پہنچوں گا انشاءاللہ. جنت کو دیکھ دیکھ کے کہتا تھا ہر شہید، جنت کو دیکھ دیکھ کے کہتا تھا ہر شہید، ہم کو یہاں حسین کئی بار لائے ہیں. جنت کو دیکھ دیکھ کے کہتا تھا ہر شہید، ہم کو یہاں حسین کئی بار لائے ہیں. رومال فاطمہ کا خزانہ ہے ان کے پاس، رومال فاطمہ کا خزانہ ہے ان کے پاس، جنت بتا بکے گی خریدار لائے ہیں. رومال فاطمہ کا خزانہ. سنیے شعر انشاءاللہ سب بولیں گے کہ اصغر بھی اپنے ہونٹوں پر انکار لائے ہیں، بیعت کو قتل کرنا ہے تلوار لائے ہیں، کہ رومال فاطمہ کا خزانہ ہے ان کے پاس، جنت بتا بکے گی خریدار لائے ہیں. اسلام مطمئن ہے علاقے میں کفر کے، شبیر ساتھ اتنے مددگار لائے ہیں. دنیا نہ رک سکیں گے یہ حیدر کے تذکرے، یہ انقلاب میسم تمال لائے ہیں. انشاءاللہ جہاں جہاں حضرات دل میں لے کے جائیں گے شعر. دنیا نہ رک سکیں گے یہ حیدر کے تذکرے، یہ انقلاب میسم تمال لائے ہیں. رومال فاطمہ کا خزانہ ہے ان کے پاس، جنت بتا بکے گی خریدار لائے ہیں. ارے کعبے میں جھوم جھوم کے کہتی ہے یہ نماز، مجھ کو بچا کے عابد بیمار لائے.
علاقے میں کفر کے شبیر ساتھ اتنے مددگار لائے ہیں. کعبے میں جھوم جھوم کے کہتی ہے اب نماز، مجھ کو بچا کے عابد بیمار لائے ہیں. ابھی آپ کا سکوت ٹوٹا نہیں ہے پوری طریقے سے. مجھ کو بچا کے عابد بیمار لائے ہیں. سنیں مطلع پیش کرتا ہوں، بالکل ایک نئے انداز سے مطلب آپ تک پہنچے گا انشاءاللہ. پیش کرتا ہوں، سنیں خاص طور سے کہ حدیث منی کا مطلب بتانا جانتے ہیں. حدیث منی کا مطلب بتانا جانتے ہیں. حدیث منی کا مطلب بتانا جانتے ہیں. حسین لٹ کے شریعت بچانا جانتے ہیں. حدیث منی کا مطلب بتانا جانتے ہیں. حسین لٹ کے شریعت بچانا جانتے ہیں. سپاہ شام کو ہنس کر رلانا جانتے ہیں. سپاہ شام کو ہنس کر رلانا جانتے ہیں. بڑے کمال کا اصغر نشانہ جانتے ہیں. سپاہ شام کو ہنس کر رلانا جانتے ہیں. بڑے کمال کا اصغر نشانہ جانتے ہیں. بڑی حقیر ہے دنیا علی پرستوں میں. بڑی حقیر ہے دنیا علی پرستوں میں. قسم خدا کی سے قید خانہ جانتے ہیں. بڑی حقیر ہے دنیا علی پرستوں میں. قسم خدا کی سے قید خانہ جانتے ہیں. سنے شیخ، قسم خدا کی سے قید خانہ جانتے ہیں. یہ سوچ سوچ کے نیزے پر مطمئن ہے حسین. یہ سوچ سوچ کے نیزے پر مطمئن ہے حسین. کہاں ہے ظلم کا عابد ٹھکانہ جانتے ہیں. یہ سوچ سوچ کے نیزے پر مطمئن ہے حسین. کہاں ہے ظلم کا عابد ٹھکانہ جانتے ہیں. کہ سلام ہو تیرے بچوں پائے ابو طالب، چھری کے نیچے بھی وعدہ نبھانا جانتے ہیں. ابو طالب، سلام ہو تیرے بچوں پائے ابو طالب، چھری کے نیچے بھی وعدہ نبھانا جانتے ہیں. چھری کے نیچے بھی وعدہ نبھانا جانتے ہیں. ازائے شہ میں سیاست سے کام مت لینا. کوئی کہیں تو آپ کا سکوت ٹوٹے گا انشاءاللہ. یہ کوئی داد تو آپ نے ابھی دی نہیں ہے. ایک مصرے کی بھی داد آپ سے ابھی حاصل نہیں ہوئی ہے کہ ازائے شہ میں سیاست سے کام مت لینا. ازائے شہ میں سیاست سے کام مت لینا. عمل ہر ایک امام زمانہ جانتے ہیں. ازائے شہ میں سیاست سے کام، اب سنے شیخ، عمل ہر ایک امام زمانہ جانتے ہیں. وہی بنیں گے سپاہی امام مہدی کے جو خون ماتم شہ میں بہانا جانتے ہیں. وہی بنے وہی بنیں گے سپاہی امام مہدی کے جو خون ماتم شہ میں بہانا جانتے ہیں. جو خون ماتم شہ میں بہانا جانتے ہیں. یزید کیا تیری تیغے نظر میں لائیں گے. یزید کیا تیری تیغے نظر میں لائیں گے جو ذوالفقار خدا سے منگانا جانتے ہیں. یزید کیا تیری تیغے نظر میں لائیں گے جو ذوالفقار خدا سے منگانا جانتے ہیں. آخری شعر اس سلسلے کا سنیے، بالکل تازہ مفہوم. جو ذوالفقار خدا سے منگانا جانتے ہیں. حسین وہ ہے جو مقتل میں بے کفن رہ کر لباس خلد کی قیمت چکانا جانتے ہیں. حسین وہ ہے جو مقتل میں بے کفن رہ کر لباس خلد کی قیمت چکانا جانتے ہیں. سپاہ شام کو ہنس کر رلانا جانتے ہیں. بڑے کمال کا اصغر نشانہ جانتے ہیں. وہی بنیں گے سپاہی امام مہدی کے جو خون ماتم شہ میں بہانا جانتے ہیں. یہاں سے میں چند شعر اور آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں. سنیں خاص طور سے پیش کرتا ہوں بطور خاص، یعنی حضرات ہیں، مطلب پیش کرتا ہوں کہ خود ناز سے دیکھا ہے کئی بار بنا کے. خود ناز سے دیکھا ہے کئی بار بنا کے. خود ناز سے دیکھا ہے کئی بار بنا کے. قدرت نے ہمیں شے کا آزادار بنا کے. خود ناز سے دیکھا ہے کئی بار بنا کے. قدرت نے ہمیں شے کا آزادار بنا کے. اللہ نے جنت کو شرف بخشا ہے اپنی. اللہ نے جنت کو شرف بخشا ہے اپنی. زہرا تیری اولاد کو سردار بنا کے. اللہ نے جنت کو شرف بخشا ہے اپنی. زہرا تیری اولاد کو سردار بنا کے. زہرا تیری اولاد کو سردار بنا کے. اللہ نے جنت کو شرف بخشا ہے اپنی. زہرا تیری اولاد کو سردار بنا کے. میدان سے خیمے میں پلٹ آئے ہیں اکبر. میدان سے خیمے میں پلٹ آئے ہیں اکبر. تصویر قیامت تیری دو بار بنا کے.
میدان سے خیمے میں پلٹ آئے ہیں اکبر. تصویر قیامت تیری دو بار بنا کے, تصویر قیامت تیری دو بار بنا کے. ہر سمت ہے, ہر سمت ہے, ہر سمت ہے دنیا میں یزیدوں کی قطاریں. بچوں کو اگر پالو تو مختار بنا کے. ہر سمت ہے دنیا میں یزیدوں کی, ہر سمت ہے دنیا میں یزیدوں کی قطاریں. بچوں کو اگر پالو تو مختار بنا کے. ہر سمت ہے دنیا میں یزیدوں کی قطاریں. بچوں کو اگر پالو تو مختار بنا کے. بچوں کو اگر پالو تو مختار بنا کے. عباس کے پرچم سے ہوا آتی ہے جب بھی, عباس کے پرچم سے ہوا آتی ہے جب بھی, نسلوں کو گزرتی ہے وفادار بنا کے. عباس کے پرچم سے ہوا آتی ہے جب بھی, نسلوں کو گزرتی ہے وفادار بنا کے, نسلوں کو گزرتی ہے وفادار بنا کے. سنیے, محسوس کرنے کا شعر ہے. زندان میں آزادی اسلام کی تصویر, زندان میں آزادی اسلام کی تصویر, زندان میں آزادی اسلام کی تصویر. کیا خوب گیا ہے کوئی بیمار بنا کے. زندان میں آزادی اسلام کی تصویر, زندان میں آزادی اسلام کی تصویر. کیا خوب گیا ہے کوئی بیمار بنا کے, کیا خوب گیا ہے کوئی بیمار بنا کے. بچوں کو ہر سمت ہے دنیا میں, انشاءاللہ دل میں لے کے جائیں گے شعر. جتنے لوگ یہاں موجود ہیں, ہمارے پاس کچھ نہیں ہے مگر ہمارے گھروں میں خاک شفا موجود ہے. سنیں خاص طور سے, انشاءاللہ عقیدے کا شعر ہے, دل میں محفوظ کر لیں گے آپ اپنے شعر کہ عباس کے پرچم سے ہوا آتی ہے جب بھی, نسلوں کو گزرتی ہے وفادار بنا کے. ہر سمت ہے دنیا میں یزیدوں کی قطاریں. بچوں کو اگر پالو تو مختار بنا کے. ہے خاک شفا شہ کی خریدی ہوئی مٹی, ارے رکھتی ہے غریبوں کو زمیندار بنا کے. شکریہ بھائی, بہت بہت محبت. ہے خاک شفا شہ کی خریدی ہوئی مٹی, رکھتی ہے غریبوں کو زمیندار بنا کے. مطلب پیش کرتا ہوں, سنیں خاص طور سے کہ میرا بطور خاص مطلب سنیں گے. میرا آنسو کسی مظلوم کی غمخواری میں, میرا آنسو کسی مظلوم کی غمخواری میں. بڑا متوجہ ہو کے سنیں مطلب. میرا آنسو کسی مظلوم کی غمخواری میں, میرا آنسو کسی مظلوم کی غمخواری میں. دو قدم آگے ہے سجدوں سے بھی خودداری میں. میرا آنسو کسی مظلوم کی غمخواری میں, دو قدم آگے ہے سجدوں سے بھی خودداری میں, دو قدم آگے ہے سجدوں سے بھی خودداری میں. دے کے عباس نے دو ہاتھ خریدی ہے فرات, دے کے عباس نے دو ہاتھ خریدی ہے فرات. اب یہ پانی بھی ہے پیاسوں کی زمینداری میں. دے کے عباس نے دو ہاتھ خریدی ہے فرات, اب یہ پانی بھی ہے پیاسوں کی زمینداری میں. اپنا قد حسن سے اکبر کے نناپو یوسف, اپنا قد حسن سے اکبر کے نناپو یوسف. شرم آتی ہے زلیخا کو طرفداری میں. اپنا قد حسن سے اکبر کے نناپو یوسف. شرم. ایک شعر کے لیے میں نے 3 شعر پڑھ دیے, سنیں خاص طور سے انشاءاللہ. کیا ہے آپ اور کیا ہے آپ کے اشک اذا. میرا آنسو کسی مظلوم کی غمخواری میں, دو قدم آگے ہے سجدوں سے بھی خودداری میں. دے کے عباس نے دو ہاتھ خریدی ہے فرات, دے کے عباس نے دو ہاتھ خریدی ہے فرات. اب یہ دریا بھی ہے پیاسوں کی زمینداری میں. اپنا قد حسن سے اکبر کے نناپو یوسف. شرم آتی ہے کیا ہے آپ کے آنسو, شرم آتی ہے زلیخا کو خریداری طرفداری میں, شرم آتی ہے زلیخا کو طرفداری میں کہ اس نگینے کی سلیمان نہ پوچھو قیمت, تخت بک جائے گا آنسو کی خریداری میں. اس نگینے کی سلیمان نہ پوچھو قیمت, بڑا شیر ہو گیا بھائی. اس نگینے کی سلیمان نہ پوچھو قیمت, تخت بک جائے گا آنسو کی خریداری میں. حسین سنے مطلب بطور خاص. میرے بزرگ تشریف فرمائے, دعاؤں سے نوازیں گے. مطلب پیش کرتا ہوں بطور خاص, بڑا حساس مطلب. رسول عرش پر خالق سے جا کے ملتے ہیں, رسول عرش پر خالق سے جا کے ملتے ہیں.
रसूल अर्श पर खालिक से जाके मिलते हैं, रसूल अर्श पर खालिक से जाके मिलते हैं, हुसैन करबला में बुला के मिलते हैं। रसूल अर्श पर खालिक से जाके मिलते हैं, हुसैन करबला में बुला के मिलते हैं। बताने आए हैं मैदान में अली असगर, बताने आए हैं मैदान में अली असगर, बताने आए हैं मैदान में अली असगर कि दुश्मनों से भी हम मुस्कुरा के मिलते हैं। बताने आए हैं मैदान में अली असगर कि दुश्मनों से भी हम मुस्कुरा के मिलते हैं। मजाल क्या जो कहे हम कनीज फिजा को, मजाल क्या जो कहे हम कनीज फिजा को, हसन हुसैन भी जब माँ बता के मिलते हैं। मजाल क्या जो कहे हम कनीज फिजा को, हसन हुसैन भी जब माँ बता के मिलते हैं। सुने शेर, हसन हुसैन भी जब माँ बता के मिलते हैं। मजाल क्या जो कहे हम कनीज फिजा को, हसन हुसैन भी जब माँ बता के मिलते हैं। हर एक से करते नहीं दोस्ती ये मातमदार, हर एक से करते नहीं दोस्ती ये मातमदार, ये सजदा देख के सजदा दिखा के मिलते हैं। अब सुने एक शेर इस सिलसिले का, हर एक से करते नहीं दोस्ती ये मातमदार, ये सजदा देख के सजदा दिखा के मिलते हैं। अगरचे मौत भी आए तो बेझिझक होकर ये कह दो बाद में मजलिस के आके मिलते हैं। अगरचे मौत भी आए तो बेझिझक होकर ये कह दो बाद में मजलिस के आके मिलते हैं। हजरात, अब आपका कर्ज है मेरे ऊपर, ममदू के हवाले से कुछ शेर पेश करता हूँ, मुलाहिजा कीजिए। मतलब अब जैसे आप सुन रहे हैं मैं इसी अंदाज में पढ़ूंगा, सुने। मतलब पेश करता हूँ कि अमीरे ममलकते कुल जहान होते हुए, अमीरे ममलकते कुल जहान होते हुए, बड़ा सुकूत तारी है आप पे, समझे। सुने खासतौर से मौला की मदह में, अमीरे ममलकते कुल जहान होते हुए, अमीरे ममलकते कुल जहान होते हुए, अमीरे ममलकते कुल जहान होते हुए, जमीन पर रहता है वो आसमान होते हुए। अमीर ममलकते कुल जहान होते हुए, एक मतलब इसमें मनक़ब सलाम का सुन लीजिए। अमीर ममलकते कुल जहान होते हुए, जमीन पर रहता है वो आसमान होते हुए, सुनाई देती है जब भी अजान होते हुए, सुनाई देती है जब भी अजान होते हुए। मेरे नौजवान हजरात शायद महसूस कर लें, सुनाई देती है जब भी अजान होते हुए, सुनाई देती है जब भी अजान होते हुए, दिखाई देते हैं अकबर जवान होते हुए। सुनाई देती है जब भी अजान होते हुए, दिखाई देते हैं अकबर जवान होते हुए। कहाँ है अर्श नशीनों के रिस्क में घाटा, कहाँ है अर्श नशीनों के रिस्क में घाटा, जमीन पर एक अली का मकान होते हुए। कहाँ है अर्श नशीनों के रिस्क में घाटा, जमीन पर एक अली का मकान होते हुए। कुछ आयतों को भी देखा गया है बाद रसूल, कुछ आयतों को भी देखा गया है बाद रसूल, अली की उंगली पकड़कर जवान होते हुए। कुछ आयतों को भी देखा गया है बाद रसूल, अली की उंगली पकड़कर जवान होते हुए। अमीर ममलकते कुल जहान होते हुए, अमीर ममलकते कुल जहान होते हुए, जमीन पर रहता है वो आसमान होते हुए। कुछ आयतों को भी देखा गया है बाद रसूल। सुने शेर, अली की उंगली पकड़कर जवान होते हुए। अरे तुम्हारी मस्जिदें 13 रजब को पूछती है, अंधेरा क्यों है खुदा का मकान होते हुए।